تو آج اور کل موسم ایسے ہی رہنے کا امکان نہیں ہے، بلکہ آج تو لداخ کے جو خصوصاً پہاڑی علاقوں پہ برف ہو رہا ہے، مطلب بہت سارے جگہوں پہ میدانی علاقوں میں تو خیر ابھی برف نہیں ہو رہا ہے، چند جگہوں کو کرگل ڈسٹرکٹ کو چھوڑ کے، تو وادی کشمیر میں بھی پہاڑی علاقوں پہ اچھی درمیان درجے کے برف ہو رہا ہے، اور میدانی علاقوں میں بارش ہو رہا ہے، اور صبح سے ہی بارش ہو رہا ہے۔ یہ موسم آج ایسا ہی ہے، تو کل بھی موسم تھوڑا ابھر جیسے آج اس ٹائپ کا رہنے کا امکان ہے، لیکن بارش کا چانسز کم ہی ہے۔ تو کل آج اور کل ٹھنڈ بھی رہے گا، بارش بھی رک رک کے ہوگا کل، تو 5 سے لے کے 9 تاریخ تک موسم عموماً خشکی رہنے کا امکان ہے۔ تو ایولانچ کا کہیں پہ کوئی خطرہ؟ ہاں خطرہ تو رہتا ہے، ایولانچ کا خطرہ رہتا ہے، جب بھی کوئی اچھا برف باری ہوتے تو ایولانچ کا خطرہ رہتا ہے، تو لوگوں سے اطلاع دی جاتی ہے کہ وہ ساودھان رہیے۔ تو ایسے میں 9 کے بعد بھی کوئی اس طرح کی پریڈکشن کی برف باری؟ کوئی 9 کے بعد کوئی تگڑا بارش برف کا ابھی کے حساب سے نہیں ہے۔ تھینک یو سر۔